برادر علیہ السلام جماعت، ہمارا ملک پاکستان جن حالات میں گزر رہا ہے، اتفاق اور اتحاد ہر زمانے میں ضروری رہا ہے، لیکن اس زمانے میں مسلمانوں کا اتفاق اور اتحاد اور آپس میں مل جل کر رہنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. لیکن کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو مسلمانوں کے اتفاق اور اتحاد کو ایک آنکھ سے دیکھ بھی نہیں سکتے. اس لیے بہاری کے علاقہ میں باوجود اس کے بالکل پرسکور ماحول تھا، بعض لوگوں نے ایسے پمفلٹ تقسیم کرنے شروع کر دیے تاکہ اہل سنت والجماعت کے خلاف پروپیگنڈا ہو اور مسلمان ایک دوسرے سے لڑنا شروع کر دیں. اس میں پہلی بات یہ یاد رکھے کہ کسی کے بارے میں کوئی عقیدہ جو ہوتا ہے وہ اس کے اپنے اقرار سے ثابت ہوتا ہے، کسی کے الزام سے ثابت نہیں ہوا کرتا. چنانچہ بچوں کو ایمان مجمل یاد کرایا کر جاتا ہے، اور ایمان عقیدہ یہی ہوتا ہے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. جو انسان اپنے دل سے تصدیق کرے، زبان سے اقرار کرے، وہی اس کا عقیدہ ہوتا ہے. اگر کوئی اور آدمی کسی پر الزام لگا دے کہ اس کا عقیدہ یہ ہے اور وہ اس کو نہ مانے تو کوئی آدمی بھی اس کا عقیدہ کہنے کے لیے تیار نہیں. اس لیے اہل سنت والجماعت حضرات علماء دیوبند کی عقائد کی کتاب شرح قائد نسبی ہے جو ان کے تمام مدارس میں پڑھائی جاتی ہے، اور ان میں جو بعض نئی تفصیلات شروع ہوئی تو اس کے بارے میں المحدد اور المفند ہے، جس سے ان کی عقائد واضح ہے اور جن پر علماء حرمین شریفین کی تصدیقات ہیں. لیکن اس پمفلٹ اور رسالے میں علماء دیوبند پر صرف الزامات قائم کیے گئے. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ یہ حضرات کون ہیں جن پر یہ الزامات قائم کیے گئے. ان میں شاہ اسماعیل شہید رحمتہ اللہ تعالی علیہ ہیں، جن کی پیدائش 12 ربیع الثانی 1193 ہجری میں ہوئی، اور انہوں نے سکھوں کے ساتھ جہاد کیا، اور ان کی شہادت 24 ذی قعدہ سن 1246 مطابق 1831 عیسوی میں ہوئی. اب یہ انگریزوں کے خلاف جہاد اور سکھوں کا جہاد کا ہراول دستہ تھے، اور سب سے پہلے انہوں نے جہاد کی بنیاد رکھی. اس کے بعد اس جہاد میں شریک ہونے والے، انگریزوں سے جہاد کرنے والے حضرت مولانا محمد قاسم صاحب ندوتوی رحمتہ اللہ تعالی علیہ، جن کی پیدائش رمضان 1248 میں ہے اور جن کا وصال 4 جمادی الاولی 1297 ہجری میں ہے، اور دوسرے مجاہد جو اس کے ساتھ شریک ہوئے حضرت مولانا رشید احمد گوہی رحمتہ اللہ تعالی علیہ، جو جنہوں نے رمضان المبارک میں شاملی کے مقام پر انگریزوں کے خلاف جہاد کیا 1857 میں. تو ان حضرات کے خلاف انگریز اسی زمانے سے چاہتا تھا کہ ایسا پروپیگنڈا ان سے متنفر ہو جائے. مولانا خلیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کے معتمد خاص ہے، تو ان حضرات کو سب سے پہلے سامنے رکھا گیا اور ان پر اعتراضات کیے گئے کہ گویا یہ معاذ اللہ اور اللہ کے رسول کی توہین کرنے والے ہیں. حالانکہ یہ وہ حضرات ہیں، تاریخی طور پر یہ حقیقت ثابت ہے کہ جنہوں نے اپنے خون کا آخری قطرہ بھی اللہ کی توحید اور نبی پاسم کی رسالت رسول کے لیے وقف کر رکھا تھا، اور وہ صرف زبانی باتیں کرنے والے تھے بلکہ عملی طور پر میدان جہاد میں شریک ہوئے. اور انگریز جو تھا وہ ان کے خلاف رہا، اور انگریز کے دور میں یہ اور ان کے ساتھی جیلوں میں رہے، اور 100 سالہ دور میں انگریز نے ان کو پریشان کیا. ملک میں بھی یہ قید رہے اور ملک سے باہر بھی قید رہے. لیکن آپ ساری رات نماز پڑھیں، کسی کافر کے سر میں درد بھی نہیں ہوتا، سارا دن روزہ رکھیں، کسی کافر کی نکسیر بھی نہیں پھوٹتی. کافر ہمیشہ مسئلہ جہاد سے پریشان ہوتا ہے. اس لیے لارڈ گلیسٹون کہتا ہے کہ جب تک دنیا میں قرآن پاک موجود ہے اور قرآن پاک میں جہاد کا مسئلہ ہے، میں کبھی ٹھنڈی نیند سے جہاد میں پارے نہ اس مسلمان نوجوان کو بیوی جہاد سے روک سکتی ہے، نہ بچے، نہ ماں باپ، نہ کوئی اور. اور دنیا میں سب سے زیادہ بڑی ڈر کی چیز موت ہے، لیکن اس کے ذہن میں یہ بات پکی ہوتی ہے کہ میں بھی مرنا نہیں بلکہ میں ہمیشہ مشرق زندگی حاصل کرنے جا رہا ہوں. اس لیے جو موت سے نہیں ڈرتا وہ دنیا کی اور کسی مصیبت سے ڈر ہی نہیں سکتا. اس لیے کافر ہمیشہ مجاہدین کو بدنام کرتے رہتے ہیں. چنانچہ جب غداروں کی غداری کی وجہ سے انگریز اس جہاد میں کامیاب ہو گیا اور یہ لوگ بیچارے ناکام ہو گئے، تو جہاد سے وہ پھر بھی بہت زیادہ خائف تھا. اس لیے اس نے تلاش کیا کہ کوئی ایسی آدمی ملے جو ان مجاہدین کو بدنام کر دے.
اس سلسلے میں گوڑی عبدالرزاق فاضل بریلوی جس کی پیدائش 1856 میں ہے سن 57 کے جہاد میں اس کی عمر صرف ایک سال تھی جس نے حضرت شہید رحمت اللہ علیہ کو دیکھا اور مولانا نانوتوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے بھی آخری سال تھے جب یہ شخص پیدا ہوا تو اس لیے اس آدمی کو خریدا گیا کہ تو مجاہدین کو بدنام کر اس نے 1324 ہجری میں ایک فتویٰ مرتب کیا اور شاہ شہید رحمت اللہ تعالی علیہ پر پہلے اس نے 4 کتابیں لکھی شاہ شہید رحمت اللہ تعالی علیہ کو کافر قرار دینے کے لیے اس کو برا بلا اور بدنام کرنے کے لیے اسی کے ساتھ پھر ان کے ساتھیوں مولانا نانوتوی اور مولانا گگوئی کے خلاف بھی کتابیں لکھنی شروع کر دی چنانچہ اس نے شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی وفات کے تقریباً 67 سال بعد پہلا رسالہ لکھا جس میں شاہ صاحب کے بارے میں لکھا کہ یہ شخص گستاخ رسول تھا حالانکہ شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ تعالی علیہ ان کی جو کتاب تقویت الایمان ہے وہ ان کی زندگی میں اتنی مشہور ہو چکی تھی کہ ہر جگہ پہنچ چکی تھی تو ان کی زندگی میں کسی سنی عالم نے یہ بات نہیں لکھی کہ یہ شخص گستاخ خدا ہے یا اس کتاب میں خدا کے رسول کی شان میں گستاخی ہے بلکہ ان کے وفات پانے کے بعد اس زمانے میں چونکہ جہاد زوروں پر تھا اس لیے یہ انگریز کے ایجنٹ ڈرتے تھے کہ اگر آج ہم نے مجاہدین کے خلاف کوئی بات کی تو پھر ہمارا تیا پرچا کر دیا جائے گا اور ہم دنیا میں کھانے کے قابل بھی نہیں رہیں گے رہنے کے قابل بھی نہیں رہیں گے اس لیے اس وقت تو یہ دبکے بیٹھے رہے لیکن جب قسمت کی بات تھی تلکل ایام الزاولہ بین الناس کے مسلمانوں کو شکست ہوئی اب مجاہدین کی پکڑ دکڑ شروع ہوئی کسی کو کالے پانی بھیجا جا رہا ہے کسی کو پھانسی کی سزا دی جا رہی ہے اس وقت یہ انگریز کے ایجنٹ اٹھے اور ان کی شہادت کے بعد ان پر یہ الزامات لگانے شروع کیے چنانچہ شاہ شہید رحمت اللہ علیہ کے بارے میں 4 کتابیں لکھی القوقبۃ الشہابیہ علی کفریات ابی الوہابیہ سلسی فی الہدیہ علی بابا النجدیہ سبحان سبو میں اس کو برا بھلا کہا اس طرح عدالت العار میں اس کے خوب ہاتھ کپڑے اتارنے کی کوشش کی گئی اور 1324 میں پھر شاہ شہید رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھی جو انگریزوں کے ساتھ جہاد کرتے ہیں مولانا نانوتوی رحمت اللہ علیہ اور مولانا گگوئی رحمت اللہ علیہ کے خلاف ایک فتویٰ مرتب کیا گیا تو 1324 میں اس فتنے کی برداشت اس نے شروع کی اور ان پر ایسے الزامات لگائے جن کا ان کے فرشتوں کو بھی تصور نہیں آ سکتا تھا لیکن جب یہ الزامات لگے اور اس کی کسی آدمی نے سنی نہیں پھر وہ حرمین شریف پر گیا اور وہاں جہاں ساری دنیا جا کر اپنے گناہوں سے توبہ کرتی ہے یہ وہاں بھی جا کر جھوٹ بولتا رہا کہ علماء دیوبند کے یہ عقائد ہیں علماء دیوبند کے یہ عقائد ہیں یہ ٹھیک بات ہے کہ مرزا قادیانی نے بھی جھوٹ بولے لیکن قادیانی میں بیٹھ کر پنڈت سوامی دیادے جھوٹ بولے دہلی میں بیٹھ کر پنڈت سدانند نے جھوٹ بولے ہوشیارپور میں بیٹھ کر لیکن مکہ اور مدینہ میں جھوٹ بولنے کے لیے واقعات کسی اعلی حضرت کی ضرورت تھی کوئی ادنا ضرورت حضرت تو وہاں جا کے ایسا کام نہیں کر سکتا تھا اس لیے جب یہ واپس آیا اور اس نے شور بچایا تو جو صحیح اور معقول طریقہ ہوتا ہے علماء حرمین شریف نے براہ راست پھر علماء دیوبند سے 26 سوالات کیے تاکہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کے عقائد کیا ہے جس میں علماء دیوبند نے شوال 1325 میں المحدد المفرد نامی کتاب جو مرتب کر کے وہاں بھیج دی اور اس پر تمام بڑے بڑے علماء دیوبند نے دستخط کیے اور ان تمام الزامات کو الزامات قرار دیا کہ یہ الزامات ہیں جو ان لوگوں نے ہم پر لگائے ہیں ہم ان باتوں کو ہرگز عقیدہ اپنا نہیں رکھتے بلکہ ایسے عقیدے والوں کو جو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بال مبارک بھی توہین کرے اسے ہم کافر مرتد اور واجب القتل سمجھتے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک جوتا مبارک جو ہے اس کو تصغیر سے حکاسے سے جتری کریں ہم اس کو بھی کافر اور مرتد قرار دیتے ہیں تو اس لیے ان لوگوں نے اپنا پورا برات ظاہر کر دی اور ان الزامات کے جوابات دیے اور پھر